अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़मीर अहमद अंसारी और आप देख रहे हैं जेड न्यूज़। सबसे पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आपने अगर अभी तक जेड न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जेड न्यूज़ को सब्सक्राइब करें, साथ में दिए हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिससे आने वाली हमारी सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाई ये जो भाई आपको ये कह रहे हैं कि बैत सिर्फ़ अमीरुल मोमिनीन यानी खलीफा ही के हाथ में होगी, जो अपने ज़अम में वो ये समझ रहे हैं कि पूरी दुनिया का एक ही अमीर हुआ करता है, एक ही अमीरुल मोमिनीन होता है और वही जो है खलीफा होता है, बस उसके अलावा कोई और नहीं हो सकता। खैर वो एक अलग मसला है, लेकिन इनका ये कहना कि एक जो पूरी दुनिया का एक खलीफा होगा वो उसी के हाथ पर बैत होगी, और आज क्योंकि वो है नहीं इसीलिए बैत किसी के हाथ पे हो ही नहीं सकती। उनका ये कहना बिल्कुल गलत है। वो इस तरह से कि जब वो तखसीस कर रहे हैं बैत की कि हाँ भाई सिर्फ़ अमीरुल मोमिनीन के हाथ में यानी पूरी दुनिया के एक खलीफा ही के हाथ में बैत होगी, तो उनको चाहिए कि इस तखसीस की वो दलील दें, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें तो आम हैं। जो आपने भी जो है हदीस उनको बताई जाहिलियत की मौत वाली, वो भी आम है। उसमें भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया है कि मम माता वलैसा फ़ी उनुक़िही बैतुन माता मैततन जाहिलिया, कि जो इस हालत में मरा कि उसके गर्दन पर किसी अमीर की बैत नहीं थी, तो वो जाहिलियत की मौत मरा। सही मुस्लिम की रिवायत है जिसमें किसी किस्म का कोई शक व शुबा नहीं। एक और रिवायत में है कि मन खला यदम मिन ताअतिन लक़ी अल्लाहु ला हुज्जत लहु व मन मात लैसा फ़ी रक़बतिही बैअतुन मात मूततन जाहिलिया, कि जो इस हालत में मरा कि उसने अमीर की इताअत से हाथ खींच लिया था, क़यामत के दिन उसके लिए कोई दलील कोई हुज्जत नहीं होगी। और जो जिस जो है अपने अमीर के इताअत से हाथ खींच ले, वो अल्लाह से इस हालत में मिलेगा कि उसके पास कोई हुज्जत कोई दलील नहीं होगी उसकी। और जो इस हालत में मरा कि उसकी गर्दन पर किसी अमीर की बैत नहीं थी, तो वो जाहिलियत की मौत मरता है। इस तरह की और इस मज़मून की बहुत सारी हदीसें मौजूद हैं। और जो हदीसें आम हैं इमाम के ताल्लुक़ से, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मुसलमान पर जो किसी भी आबादी में मुसलमानों के रह रहा हो उस पर ज़रूरी करार दिया कि वो अमीर की मातहती में ज़िंदगी गुजारे। बग़ैर अमीर की ज़िंदगी गुजारना ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया। और जिसमें फरमाया कि ला यहिल्लु लिसलासतिन यकूनून बिफलातिन मिनल अर्ज़ि इल्ला अम्मरु अलैहिम अहदहुम। मुस्नद अहमद की रिवायत है कि 3 लोगों के लिए भी जायज़ नहीं है जो किसी जंगल में रहते हों, उनके लिए वहाँ रहना हलाल नहीं जब तक कि वो अपने में से एक को अमीर मुकर्रर कर लें। यानी 3 लोग भी अगर कहीं रह रहे हों तो ज़रूरी है उन पर कि वो अपने पर एक को अमीर मुकर्रर करें। यहाँ तक फरमाया एक और रिवायत में, अबू दाऊद की रिवायत में, कि इज़ा खरज सलासतुन फ़ी सफ़रिन फ़लयुअम्मिरु अलैहिम अहदुहुम। तुम में से 3 लोग भी अगर सफ़र पर निकलें तो उन पर ज़रूरी है कि वो अपने पर एक को अमीर मुकर्रर कर लें। शेखुल इस्लाम इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस की रोशनी में लिखते हैं कि जब किसी जंगल में या सफ़र में 3 लोगों पर भी अमीर बनाने का हुक्म दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो फिर ज़ाहिर सी चीज़ है जहाँ ज़्यादा आबादी है वहाँ तो और ज़्यादा जो है ज़रूरी है कि मुसलमान अपने ऊपर एक को अमीर मुकर्रर कर लें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी हदीसें हैं इसकी ताकीद में कि एक अमीर की मातहत जमात बन करके तुम इस्लामी ज़िंदगी गुजारो, कि बग़ैर जमात बंदी के, बग़ैर अमीर की इताअत के सही मानों में इस्लामी ज़िंदगी ही नहीं है। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वाज़ेह रिवायत है सुनन दारमी वग़ैरह में कि ला इस्लाम इल्ला बि जमाअतिन वला जमाअत इल्ला बि इमारतिन वला इमारत इल्ला बि इताअतिन। जमात के बग़ैर इस्लाम नहीं,
اور امارت کے بغیر جماعت نہیں، اور اطاعت کے بغیر امارت نہیں، یعنی ان تینوں کو لازم ملزوم قرار دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اب اس سے آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی سخت تاکید کری ہے امیر بنانے کی، اور امیر جو ہوتا ہے اس کے ہاتھ پر بیعت لی جاتی ہے۔ اب کتنے بھی لوگ کیوں نہ ہوں، تھوڑے ہی سے لوگ کیوں نہ ہوں، جب انہوں نے اپنے اوپر ایک کو امیر مقرر کر لیا ہے تو وہ امیر صحیح معنوں میں جبھی مقرر ہوتا ہے جب لوگ اس کے ہاتھ پر اطاعت فرمانبرداری کی بیعت کریں۔ ایک حدیث میں وضاحت مستدرک حاکم کی صحیح روایت میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مات ولیس علیہ امام جماعت فإن موتہ موتۃ جاہلیہ، کہ جو اس حالت میں مرا کہ اس پر کوئی امام جماعت مقرر نہ تھا تو اس کی موت جاہلیت کی موت ہوگی۔ صحیح ابن حبان کی روایت میں ہے کہ من مات ولیس لہ امام مات میتۃ جاہلیہ، جو کوئی شخص اس حالت میں مرا کہ کوئی امام اس پر نہیں تھا تو وہ جاہلیت کی موت مرا۔ دیکھیں یہاں سب جگہ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو الفاظ ہمیں معلوم ہو رہے ہیں وہ نکیرہ کے ہیں۔ کوئی امام، یعنی کوئی نہ کوئی کسی کو اپنا امام بنانا ہے اور اس کی ماتحتی میں ہی زندگی گزارنا ہے۔ یہ ضروری نہیں قرار دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب تک دنیا کے ایک امیر نہ ہو جب تک اس کے ہاتھ پہ بیعت نہیں ہوگی، نہیں، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تخصیص نہیں کری تو ہم کون ہیں تخصیص کرنے والے؟ امیر کے ہاتھ پر بیعت ہوتی ہے، اس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے زیادہ یہ سمجھنے والے ہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تو باب باندھا ہے کہ باب کیف یبایع الامام الناس، کہ باب اس بات کا کہ امام کس طرح سے لوگوں سے بیعت لے گا، کس طرح سے امیر جو ہے وہ لوگوں سے بیعت لے، اور اس پر پھر وہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کے طریقے بیان کیے انہوں نے کہ کس کس طرح سے اللہ کے رسول نے بیعت لی۔ گویا کہ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو طریقہ اللہ کے رسول کا تھا بیعت لینے کا، وہی ہر امیر جو ہے اپنے ماتحتوں سے بیعت لے گا۔ اسی وجہ سے امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 15 ابواب باندھے ہیں الگ الگ اس چیز پر، الگ الگ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیعت لیا کرتے تھے، ہر چیز پر الگ الگ باب باندھا کہ بھائی اس طرح بھی بیعت لی جاتی ہے، اس طرح بھی بیعت لی جاتی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو باقاعدہ حکم دیا ہے، بلکہ یہ اندازہ کر لیجئے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم کی روایت ہے، بخاری مسلم کی دونوں کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کے جو امور کی تدبیر انبیاء کرام کے ذمے تھی، ان کی سیاست بھی انبیاء ہی کے ذمے تھی۔ جب بھی کوئی نبی وفات پاتا تو اس کے بعد ایک اور نبی آ جاتا تھا، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میرے بعد خلفاء ہوں گے لیکن کثرت سے ہوں گے، امیر ہوں گے، خلیفہ ہوں گے لیکن کثرت سے ہوں گے۔ تو صحابہ نے کہ اللہ کے رسول پھر آپ ہمیں کیا حکم دیتے ہیں ایسے موقع پر کہ جب زیادہ امیر ہو جائیں گے تو پھر ہم کیا کریں گے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوف البیعۃ الاول فالاول یفو بیعۃ الاول فالاول، کہ جو پہلے امیر تم بن گیا ہے، جس سے تم نے پہلے بیعت لے لی ہے، اس کی بیعت تم نبھاؤ، اس کا حق ادا کرو۔ تم نے اس کے ہاتھ پر جو بیعت لے لی ہے پہلے والے کے ہاتھ پر، یعنی گویا خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کری ہے کہ بہت سارے امیر ہوں گے، سب ان کے ہاتھوں پر بیعت لیں گے، تو تم وفاداری کس کی کرنا؟ جس کے پہلے جو تم نے امیر کے ہاتھ پر بیعت لے لی ہے، بس اس کے جو ہے وفاداری کرنا، اس کی اطاعت فرمانبرداری کرنا۔ علماء اسلام باقاعدہ اس کی وضاحت کر گئے ہیں کہ امیر کے ہاتھ پر بیعت کرنی چاہیے۔ آپ یہ دیکھیے خود صحابہ کے دور میں جو ہے 2 امیر تھے، ادھر حضرت علی رضی اللہ عنہ تھے، ادھر حضرت امیر معاویہ تھے، ادھر حضرت عبداللہ بن زبیر بھی ان کے بعد جو ہے وہ مکے کے امیر بنے، بہت ساروں نے ان کے ہاتھ پر بھی بیعت کی، کچھ نے ادھر بیعت لی امیر معاویہ کے ہاتھ پر، کچھ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر بیعت لی۔ تو ایک ہی وقت میں جو ہے 2 3 امیر تھے اور انہوں نے بیعت لی۔ اس کے بعد اندلس کا امیر الگ ہوتا تھا، مدینہ کا امیر الگ، ملک شام کا امیر الگ، ان کے ہاتھ پر بیعت ہوتی تھی۔ کون انکار کرتا ہے اس کا؟ ایسا نہیں ہے۔ ان کو اگر یہ خاص کر رہے ہیں تو ان کو دلیل دینی چاہیے، ان سے پوچھئے کہ کیا دلیل ہے۔ ہم تو عام حدیث آپ کو سنا رہے ہیں اور اس پر عمل پیرا ہیں کہ ہاں بھی بیعت کرنی چاہیے امیر کے ہاتھ پر۔ آپ تخصیص کر رہے ہیں تو آپ اس کی دلیل دیجئے کہ کیا ہے اس کی دلیل۔ ایک بار پھر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں
لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. شکریہ.